لهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر بڑے عذاب سے پہلے چھوٹا عذاب کا مزہ چکھائیں گے لعلهم يرجعون شاید کہ لوٹ آئے وطن کی فکر کر نادان مصیبت آنے والی ہے تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندوستان والو تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں خود ہی پہچان اے مسلم پاکستان اپنے مقام اور مرتبے کو پہچانو پورا عالم اسلام آزاد ہوا کہیں نعرہ اسلام کا نہیں لگا کہیں عرب قومیت پر کہیں کسی اور اصلیت پر تحریکیں چلی ہیں صرف تحریک پاکستان تھی کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ ان تتولوا یستبدل قوما غیرکم اگر تم پیٹھ دکھا لو گے اس مشن کو جو ہم نے تمہارے حوالے کیا ہے تمہیں ہٹائیں گے کسی اور کو لے آئے